سماعت فرمائیں کچھ نئی گروہ کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں حسرت سے دیکھتی ہے میری زندگی مجھے حسرت سے دیکھتی ہے میری زندگی مجھے کیا کیا دکھا رہی ہے میری عاشقی مجھے کیا کیا دکھا رہی ہے میری عاشقی مجھے ہونے لگی ہے عرش بری کی مجھے خبر ہونے لگی ہے عرش بری کی مجھے خبر یہ پیر کی نظر ہے کہاں لے گئی مجھے ترجمة